मैं जानता हूँ कि जिन्होंने अपने माँ बाप का जनाजा नहीं पढ़ा। आप सोच रहे होंगे कि वो मुल्क में मौजूद नहीं होंगे, कहीं सफ़र पे होंगे। नहीं, वो मौजूद थे, कब्रिस्तान में गए हैं, लेकिन खड़े रहे हैं, जनाजा नहीं पढ़ा। क्या उस शख्स से बड़ा कोई बदनसीब हो सकता है कि जिसने अपनी हकीकी माँ का जनाजा नहीं पढ़ा, अपने हकीकी बाप का जनाजा नहीं पढ़ा और मौजूद भी था? तो ऐसे लोगों को आप भी जानते हैं। ये वो लोग हैं जिन्हें जनाजा आता नहीं होता और वो रस्मन सफ में खड़े होते हैं और माँ बाप का ये हक अदा नहीं कर पाते। और इससे बड़ी महरूमी और क्या हो सकती है? इंसान अपने माँ बाप के जनाजे में खड़े होकर के उनका ये हक भी अदा न कर पाए। और ये बात ज़हन में रखें, जिस तरह माँ बाप की दुआएं औलाद के हक में कबूल होती हैं, इस तरह औलाद की दुआएं भी माँ बाप के हक में कबूल होती हैं। जब माँ बाप के लिए औलाद दुआ मांगती है तो वो खुलूस होता है उस दुआ के अंदर। मैंने कुतबे तसव्वुफ में पढ़ा और एक हदीस उसकी तायद में भी मिल गई। जिस शख्स ने रोजाना मामूल बना लिया कि अपने माँ बाप के लिए एहतमाम से दुआ करता है, सारी जिंदगी उसके रिज्क में बेबरकती नहीं आ सकती। यह आसान सा नुस्खा है। माँ बाप जिंदा हैं तब भी, माँ बाप इंतकाल कर गए हैं तब भी, रोजाना एक वक्त मुतय्यन कर लें और खास तौर पे उनके लिए दुआ करें। वैसे तो जो सालेह पाकीज़ा औलाद होगी, 5 गाना नमाज की आदी औलाद होगी, वो एहतमाम से ना भी करे तो दिन में कितनी मर्तबा अल्लाह के हुजूर अर्ज़ करती है, रब्बना ग़फ़िरली वले वालिदैया, अल्लाह मुझे भी बख्श दे, मेरे माँ बाप की भी मग़फ़िरत फरमा दे। तो खुश नसीब माँ बाप के लिए दुआओं के सिलसिले होते हैं। तो माँ बाप के लिए दुआओं का सिलसिला जारी रखना, ये खुश नसीब औलाद का मकसूद होता है। औरों से दुआ करवाना आपको इसलिए बुलाया गया है ना, कितने लोगों के हाथ उठेंगे, कितने नेक बूढ़े बुजुर्ग सफेद रीश लोग, नेक सादात कितने लोग हैं, तो अल्लाह किसी की कबूल कर ले। तो औरों से दुआ करवाना। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहा करते थे, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ले अबी हुरैरा वाले उम्मी वाले मन इस्तग़फ़रा लहुमा, ए अल्लाह अबू हुरैरा को बख्श दे, अबू हुरैरा की मां को बख्श दे, और जो हम दोनों के लिए बख्शिश की दुआ करे उसे भी बख्श दे। हजरत मोहम्मद बिन सरीन जलीलुल क़द्र ताबई हैं, वो जब भी कभी जिंदगी में दुआ मांगते थे तो ये दुआ जरूर साथ मांगते, अल्लाह अबू हुरैरा और उनकी मां की मग़फ़िरत फरमा। तो किसी ने उनको कहा कि आपको कोई खास हमदर्दी है, कोई ताल्लुक खास है उनके साथ? तो फरमाया कि हाँ, वो तो सबको ही है, लेकिन मैं असल उनकी दुआ का खुद मिसदाक बनना चाहता हूँ। चूंकि उन्होंने कहा था, ए अल्लाह अबू हुरैरा को बख्श दे, अबू हुरैरा की मां को बख्श दे, और जो हम दोनों के लिए बख्शिश की दुआ करे उसको भी बख्श दे। तो मैं उनके लिए दुआ करके अपनी बख्शिश का सामान कर रहा। तो अपने माँ बाप के लिए दुआओं के सिलसिले को कभी भी टूटने नहीं देना चाहिए। वालिदैन के लिए कसरत से दुआ, अल्लाह अकबर, ये अपने बातिन की बेहतरी का जरिया बनती है और रिज्क में इजाफे का सबब बनती है। और खुश नसीब औलाद माँ बाप के लिए दुआ को कभी भी तर्क नहीं करते और लोगों से भी कहते हैं कि मेरे माँ बाप के लिए मग़फ़िरत की दुआ करें। हजरत अबू हुरैरा फरमाया करते थे, कोई है जो मस्जिद इशार में 2 रकत पढ़े और मेरी माँ की मग़फ़िरत की दुआ करे? ज़ाहिर है माँ एक ऐसा रिश्ता है कि जिसका नेमुल बदल क्या बदल भी मौजूद नहीं है। इंसान जिंदगी के जिस मरहले में भी चला जाए, माँ की कमी को शिद्दत के साथ महसूस करता है। अभी हम अंदर बैठे थे तो यहाँ से कोई शेर पढ़ रहा था तो आवाज़ जा रही थी कि माँ की वफ़ाएं जब हुजूर याद करके रो पड़ते हैं तो फिर हम अपनी माँ के लिए अपने दिल के अंदर क्या जज्बात, कुछ इस मफ़हूम का शेर था। और वो एक बाकायदा वाक़या मौजूद है। अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम बाकायदा अपनी माँ को याद करते हैं। अल-हाविल फतावा के अंदर इमाम सयूती ने बड़ी तफसीली कहानी लिखी है। एक दिन हुजूर मक्के से हिजरत फरमा के जब मदीना तशरीफ लाए तो एक दिन मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ाने के लिए अल्लाह के महबूब तशरीफ ले गए। इशा की नमाज का वक्त था तो हुजूम आशिकां, जो ही हुजूर हुजरा नूर से बाहर निकले तो अदब से सहाबा खड़े हो गए। बस ये लम्हे हुजूर अलैहिस्सलाम की आंखों के सामने आए तो आंखें छलकने लगी और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम ने एक ठंडी आह भरी और एक जुमला इरशाद किया, लो अदरकतु वालिदैया औ अहदहुमा, काश आज मेरे माँ बाप जिंदा होते या कम अज कम मेरी माँ ही जिंदा होती। इंसान ने मुश्किल वक्त देखा हो, बाद में खुशहालियां आ जाए या और ज्यादा खुशहालियां अल्लाह ताला कर दे तो इंसान आरजू करता है, आज तो इस दुनिया में ये नफसी नफसी की दुनिया है, इसमें तो वो कहते हैं कयामत के अंदर होगा नफसी नफसी का आलम, तो ये तो कयामत से कबल ही आलम हो गया है। तो आज तो किसी की इज्जत पर लोग आतिश गैज़ो गज़ब और आतिश हसद में जलने लग जाते हैं। तो एक माँ ऐसा रिश्ता रह गया है जिसको कल्बी फरहत और मुसरत होती है। अब आका करीम अलैहिस्सलाम का मामला आप जानते हैं कि पैदा होने से कबल बाप का इंतकाल हो गया। 6 साल की उम्र थी कि अपनी वालिदा के हमरा हुजूर मदीनातुल मुनव्वरा में पहुंचे हजरत अब्दुल्ला की कब्र की ज़ियारत के लिए।
جب واپس پلٹے تو ابوا کے مقام پر حضرت آمنہ سلام اللہ علیہا کو سخت بخار ہو گیا. انہیں لگا کہ یہ میرا بخار جان لیوا ثابت ہوگا, تو انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سر پہ ہاتھ رکھا اور حضور سے کچھ کہنا چاہ رہی تھی, آخری بات, لیکن وہ ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے اور چم چم آنسو آنکھوں سے ٹپکنے لگے. تو حضرت آمنہ نے جو جملے کہے علماء نے سیرت کی کتابوں میں موجود ہے. سیرت کی سب سے پہلی کتاب جو ہے وہ ابن حشام کے اندر یہ لفظ موجود ہے کہ حضرت آمنہ بمشکل چند جملے ادا کر پائیں. وہ یہ تھے کہ بیٹا ہر نئی چیز پرانا ہو جانا ہے, ہر باقی نے فنا ہو جانا ہے, میں بھی جا رہی ہوں. وہ ذکر باق و ولد تو تہرا, لیکن میرا ذکر نہیں مٹے گا, اس لیے کہ تیرے جیسا ستھرا بیٹا چھوڑ کے جا رہی ہوں. جن ماؤں کے بیٹے اچھے ہوں ان کا تذکرہ مٹا نہیں کرتا, ان کی یادیں ختم نہیں ہوتی. یہ آخری لفظ تھے سیدہ آمنہ کے کہ ان کی سانس ٹوٹ گئی اور انتقال ہو گئی. حضور اپنی ماں سے لپٹ گئے اور بار بار کہتے تھے امی آپ آگے بولتی نہیں, لیکن خاموش ہو گیا تھا چمن بولنا. پھر ماں کی وہی تدفین کی, ابوا کی ریت کے چھوٹے چھوٹے جو ہے وہ ٹکڑے پتھروں کے ماں کی قبر پہ رکھے. اور ہو بھی کیا سکتا تھا, وہ کیا کسی نے کہا تجھے کن پھولوں میں ہم کفن دیں, تو جدا ہی ایسے موسموں میں ہوا جب درختوں کے ہاتھ پھولوں سے خالی تھے. ماں کی تدفین کے بعد ام ایمن کے ساتھ حضور لپٹ کے بیٹھ گئے اور حضرت عبد المطلب کے پاس انہوں نے آ کے خبر دی کہ آپ کی بہو انتقال کر دی راستے میں اور ابوا میں ہم نے تدفین کر دی. ابن حشام نے لکھا کہ حضور کو آغوش میں سمیٹ کر حضرت عبد المطلب بہت روئے اور ام ایمن سے ہی کہا کہ میرے بیٹے کا تم نے بہت خیال رکھنا ہے. اور آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذمہ داریوں کو جس طرح پھر وہ نبھاتے رہے وہ تاریخ کا ایک انوکھا باب ہے. اور حضرت ام ایمن نے جس طرح ڈیوٹی سر انجام دی, حضور علیہ السلام فرمایا کرتے تھے ام ایمن میری ماں کے بعد میری ماں ہے. پھر حضرت عبد المطلب کا بھی انتقال ہو گیا 2 سال کے بعد. اس وقت حضور علیہ السلام کی عمر 8 برس تھی. سیرت کی کتابوں میں یہ واقعہ موجود ہے کہ جب امیر قریش حضرت عبد المطلب کا جنازہ اٹھا, پورا مکہ امڈ آیا, لیکن 8 سال کے بچے کو دیواروں سے لپٹ لپٹ کے لوگوں نے روتے ہوئے دیکھا. پھر چچا کی کفالت, پھر وہ وقت بھی گزرا. مکے کے بازار, طائف کی گلیاں, کھدے ہوئے گڑھے, ڈالی جانے والی اجریاں, آلام, تکلیفیں, کفار کی طرف سے ریشہ دوانیاں, جبر, ظلم اور استبداد کی لمبی داستانیں. اللہ کا حکم ہوتا ہے کہ آپ ہجرت کر کے مدینے آ جائیں, تو حضور علیہ السلام مدینے چلے گئے. تو آج حالات بدل گئے. حضور جو ہی حجرہ انور سے باہر نکلے صحابہ ادب سے کھڑے ہو گئے. وہ وقت بیت گیا جب لوگ پتھر مارتے تھے, اب صحابہ پلکیں بچھاتے ہیں. وہ وقت گزر گیا جب لوگ آوازیں کستے تھے. صحابہ صفوں میں ہاتھ باندھے منتظر ہیں, اور جو ہی حجرہ انور سے حضور نکلے تو ادب سے استادہ ہو جاتے ہیں. تو آقا کریم کی نظر پلٹ کے ابوا میں چلی گئی اور مکے کی گلیوں میں ہونے والے ظلم و جبر کو حضور علیہ السلام نے تصور میں لا کر کے کہا, لو ادرکت والدیہ او احدہما, کاش آج میرے ماں باپ زندہ ہوتے یا کم از کم میری ماں ہی زندہ ہوتی. وانا اصلی صلاۃ العشاء, اور میں لوگوں کو نماز عشاء پڑھا رہا ہوتا. واقرأ فیہا بفاتحۃ الکتاب, اور اس میں سورہ فاتحہ کی تلاوت چل رہی ہوتی. پھر میری ماں کو میرے ساتھ کوئی کام یاد آ جاتا, وہ دروازے پر آتی, چلمن سرکاتی اور میٹھی آواز میں مجھے بیٹا محمد کہہ کے آواز دیتی. فرمایا لوگوں میں اپنی نماز چھوڑ کے ماں کی بات سن لیتا. ماں کی کمی کو انسان ہر دور میں, ہر لمحے میں محسوس کرتا ہے, چونکہ یہ رشتہ ہی ایسا ہے جس کا نعم البدل کیا بدل بھی موجود نہیں ہے. ماں جب بولتی ہے تو اس کے لہجے میں جبریل بولتا ہے. ماں جب مسکراتی ہے تو لگتا ہے جنت کے سارے پھول کھل اٹھے. ماں کو اللہ نے وہ درد, وہ درک, وہ محبت, وہ پیار اور وہ تڑپتی ہوئی بےتاب ممتا دی ہے کہ جس کی کوئی مثال ہی نہیں ہے. ایک شاعر ہوا تابش, اس نے ماں کے پیار کو کتنے خوبصورت پیرائے میں بیان کیا. ایک مدت سے میری ماں نہیں سوئی تابش, میں نے ایک بار کہا تھا مجھے ڈر لگتا ہے. کہا بچپن میں میرے منہ سے نکلا تھا, امی مجھے رات کو ڈر لگتا ہے. کہتا ہے بوڑھا ہو گیا ہوں لیکن میری ماں اب بھی میرے بستر پہ پھونکے مار کے سوتی ہے کہ میرے بیٹے کو کہیں ڈر نہ لگ رہا ہو. اللہ اکبر. ہمارے ایک بہت بڑے ادیب گزرے ہیں, ان کی والدہ انتقال کر گئی, تو انہوں نے ایک کالم لکھا تھا اس زمانے میں کہ ان پڑھ اور بوڑھی ماں کی یاد میں. وہ کہتے تھے کہ میری ماں پڑھی لکھی نہیں تھی لیکن میری یونیورسٹی وہی تھی, میرا کالج وہی تھا. اور پھر کہتے ہیں کہ اونچی مسندوں کے اوپر بیٹھنے کا وہ لطف کہاں جو ماں کے قدموں میں بیٹھنے کا سرور ہے. عالی نصب ہوٹلوں میں کھانا کھانے کا لطف کہاں جو چولہے پر بیٹھ کے ماں کے ہاتھوں سے پکی ہوئی چپاتیاں کھانے میں ملتا ہے. عالی جناب, حضرت صاحب, کیا کیا لقب دیے جاتے ہیں, نقیب حضرات اٹھا کے کہاں سے کہاں تک لے جاتے ہیں, لیکن ان لفظوں میں وہ چاشنی کہاں جو ماں کی زبان سے اوئے مٹھو اور اوئے ببلو میں رکھی گئی. ماں جب پیار سے بیٹے کو دیکھ رہی ہوتی ہے لگتا ہے آسمان سے رحمتیں اتر رہی ہیں. اللہ نے اس کو وہ پیار دیا. میں اپنے دوستوں کو کہتا ہوں, یہ آج کل سڑکوں کے کناروں پر بڑے بڑے ترازو نصب کر دیے گئے ہیں, پورا کنٹینر تول لیا جاتا ہے
تو میں نے کہا آج تک کوئی ایسا ترازو ایجاد نہیں ہوا جس پر ماں کے پیار کو بھی تولا جا سکے. اللہ نے اس کو وہ محبت دی, وہ پیار دیا, وہ درد دیا, وہ درد دیا, اس کے اندر وہ احساس کی کائنات آباد کر دی جسے ممتا کے نام سے پکارا جاتا ہے. نعم البدل کیا, بدل بھی موجود نہیں. اللہ نے ماں کے روح کے اندر اللہ اکبر وہ پیار رکھا ہے. ماں جب پیار سے ہاتھ اٹھا دے تو عرش سے بیٹے کے حصے کی دعائیں کھینچ کے لے آتی ہے. اور لازمی نہیں ہے کہ ماں رابعہ بصریہ ہو تو پھر ہی اس کی دعا قبول ہوتی ہے. لیپا پوتی کرتی ہوئی ماں اپنے گارے سے بھرے ہوئے ہاتھ بھی اٹھا دے, اللہ ان کو بھی خالی نہیں موڑتا. اللہ جل شانہ نے ماں کے سینے کے اندر اولاد کے لیے اتنا پیار رکھا ہے. اگر آپ کی توجہ ہو تو میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ ماں اولاد سے اتنا پیار کیوں کرتی ہے, دکھ جھیل لیتی ہے. غریب مائیں تو لوگوں کے گھروں کے برتن مانجنے سے بھی گریز نہیں کرتی. شہر میں آ کر پڑھنے والوں بھول گئے ہو کس کی ماں نے کتنا زیور بیچا تھا. مائیں کن کن مشکلوں سے گزر کے اولاد کی تربیت کرتی ہیں, غلامیاں قبول کر لیتی ہیں. ماؤں کی کہانیاں دل آویز ہیں اگر اس عنوان سے بات چلے. لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ماں کو اولاد سے اتنا پیار کیوں ہے, تو آپ سب کا ایک جواب ہوگا, اس لیے کہ اولاد کو ماں نے جنم دیا ہے. تو جس ماں نے اولاد کو جنم دیا وہ اتنا پیار کرتی ہے, تو جس رب نے خلق کیا وہ کتنا پیار کرتا ہو. جنم دینے والی کا پیار کسی ترازو پہ نہیں تولا جا سکتا. اور جس نے دست قدرت سے بنایا ہے, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک. ماں کی دہلیز چھوڑ کے بچہ بھاگ جائے, آوارہ مزاج بچہ, تو ماں کہتی ہے پتر آجا, اتنی ٹھنڈی چھاؤں کہیں نہیں ملے گی, پلٹ کے آجا, میری باہیں تیرے لیے کھلی. اور مالک کی دہلیز چھوڑ کے جب سرکش انسان بھاگتا ہے تو اس کی رحمتیں آواز دیتی, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, او بھاگے ہوئے انسان آجا پلٹ کے, تیرا رب بڑا ہی کریم ہے. مجھے بتاؤ کوئی بھاگے ہوئے کو یوں بھی آواز دیتا ہے؟ کبھی مجرم کا پولیس کو تعاقب کرتے آپ نے دیکھا ہوگا, سخت گیر استاد کو بدتمیز طالب علم کے پیچھے دوڑتے دیکھا ہوگا. لیکن یہاں پیار کا انوکھا اسلوب ہے, دل آویز کہانی ہے. جو سرکش ہے, باغی ہے, متمرد ہے, مالک کی دہلیز چھوڑ کے بھاگ رہا ہے, اس کو مالک کی رحمتیں آواز دے رہی ہیں, یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, آجا پلٹ کے, تیرا رب بڑا ہی کریم. ساری دنیا کا شہد نچوڑ دو تو اتنی مٹھاس نہیں ملے گی جتنی ان لفظوں سے ٹپک رہی ہے. ما غرک, ماں میں عموم ہے, اس چیز کا نام تو بتا جس نے رب سے تجھے دور کر دیا. دولت, حسن, جوانی, اقتدار, یہ کیا ہے جو تیرے پاس مستقل رہنے والا ہے؟ آج ہے کل نہیں. آج جوانی ہے, آج تیری چوڑی چھاتی, کڑیل بازو, لیکن کل کچھ بھی نہیں ہوگا. کل ایک گلاس پینے کے لیے بھی جو ہے وہ تجھے ساری توانائی صرف کرنی پڑے گی. اقتدار آج ہے کل نہیں ہے, دولت آج ہے کل نہیں, یہ ڈھلتی چھاؤں ہے. تو کس ورتے پہ, کس بل بوتے پہ تو مالک کی دہلیز چھوڑ گیا؟ ما غرک, کس چیز نے تجھے مغرور کر دیا؟ بربک الکریم. اچھا رب کہنا ہی کافی تھا, لیکن صفت کریم لگائی. وہ رب جو کریم ہے, 70 ماؤں کی زندگی بھر کی محبت ایک طرف, مالک کا محبت کی نظر سے ایک بار دیکھ لینا ایک طرف. تو کہا وہ کریم رب, پھر آگے بڑھ کے کہا الذی خلقک, دیکھ تیرا اس کا رشتہ کتنا گوڑا ہے. وہ تیرا خالق لگتا ہے, اس نے تجھے تخلیق کیا ہے, دست قدرت سے بنایا ہے. ماں نے پیدا نہیں کیا, جنم دیا ہے, اور اس کے پیار کا ٹھکانہ نہیں ہے. سمندر کی پاتال تک تو کوئی پہنچ گیا ہوگا, لیکن ماں کے پیار کا ٹھکانہ آج تک کسی کو نہیں ملا. اللہ نے اس کے سینے کے اندر جو اولاد کی محبت رکھی ہے, اور وہ محبت اس لیے کہ اس نے اولاد کو جنم دیا. جس ماں نے جنم دیا وہ اتنا پیار کرتی ہے. اللہ فرماتا ہے الذی خلقک, دیکھ میرا تیرا رشتہ, میں تو خالق لگتا ہوں, میں نے تو تجھے خلق کیا ہے, تجھے دست قدرت سے بنایا ہے, اور میری دہلیز چھوڑ کے بھاگ گیا. فسواک, پھر تجھے ہموار کیا, تیرے اعضاء کو توازن بخشا, تجھے حسن دیا, تجھے جوانی دی, تجھے قد رانا دیا, تجھے اعتدال دیا. 2 آنکھوں میں ایک آنکھ کا سائز ہی چھوٹا ہو جاتا تو بتا کتنا بھدا لگتا. 2 ٹانگوں میں ایک ٹانگ کا تھوڑا سا سائز چھوٹا ہو جاتا تو 6 فٹ کا قد نہ رکھنے والا کس قدر عجیب شخصیت کا مالک ہوتا. یہ سب کچھ موجود تھا. آنکھوں میں بجلیاں ہوتی, کانوں میں سماعت کے اجالے ہوتے, زبان پہ جو ہے وہ نطق کا اجالا اور نور پھیلا ہوتا, قد رانا ہوتا, لیکن دماغ کے پرزے ڈھیلے ہوتے. تو قمیص کے پیچھے گھر کا ایڈریس لکھا ہوتا کہ جس کو ملے اس ایڈریس پہ پہنچا دے. انسان تجھے میں نے توازن بخشا ہے. فسواک فعدلک, تجھے اعتدال دیا, تجھے حسن بھی دیا, تجھے جوانی بھی دی, تجھے جمال بھی دیا, لیکن تجھے توازن اور اعتدال بھی دی. اللہ اکبر, یہ ہے تیرا رب. آجا پلٹ کے, آنا تو نے ہے ہی. پھر جو لوگ کندھے پہ اٹھا کے لائیں گے, اچھا نہیں اپنے قدموں سے چل کے آجا, بھاگ تو سکتا نہیں ہے, آنا تو نے پھر میری دہلیز پہ ہے, لیکن پھر لوگ اٹھا کے لائیں گے, پھر منہ ڈھانپ کے آتا پھرے گا, اچھا نہیں کھلے منہ سے آجا, میری رحمتیں تجھے بڑھ کے استقبال کرنا چاہتی ہے. میرا بندہ میری طرف ایک بالشت آتا ہے تو فرمایا کہ میں اس کی طرف ایک ذرا آتا ہوں, ایک گز آتا ہوں.
اور اگر میرا بندہ میری طرف ایک قدم آتا ہے میں 70 قدم آتا ہوں، اور اگر میرا بندہ میری طرف چل کے آتا ہے اتیتہ ہر والا، میری رحمتیں دوڑ کے استقبال کرتی ہیں۔ آج آ جا، کل تو نے آنا ہی آنا ہے، کل لوگ اٹھا کے لائیں گے، بہتر اپنے قدموں سے خود چل کے آ جا۔ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک۔ دیکھ کیسی سونی شکل دی ہے، کیسی صورت دی ہے، کیا جمال تجھے عطا کر دیا ہے، تجھے پتہ ہی نہیں تجھے کیا کیا جو ہے وہ نظم دیے ہیں تیرے اندر، کیا کیا سسٹم اس نے لگائے ہیں۔ میرے ایک دوست کے اندر، جو ایک دوست ہے، اس کے منہ کے اندر جو لعاب کی مقدار ہے، وہ جو مطلوبہ مقدار چاہیے اس سے کچھ کم پیدا ہوتی ہے، تو اس کو بولنے میں دقت ہے۔ مسئلہ کیا ہے جی؟ اس کا لعاب کی مقدار کچھ کم پیدا ہوتی ہے۔ دنیا کا امیر ترین شخص اوناسس، یہ ٹاپ 10 لوگ بنتے تو کسی زمانے میں، یونان کا اوناسس، جس کا بہت بڑا کام تھا اور دنیا کے 10 لوگوں میں شامل تھا، تو اس کی آنکھ کے پپوٹے کام کرنا چھوڑ جاتے ہیں۔ یہ خود کار سسٹم ہے، ہم نے کیونکہ کبھی اس کا بل نہیں دیا اس لیے ہمیں پتہ نہیں یہ کتنا بڑا نظم لگا ہوا ہے۔ ادھر سے تنکا اڑا، ادھر سے آنکھ بند ہو گئی، یہ خود کار نظام ہے اللہ نے جو رکھا ہوا ہے، تو اس کے پپوٹے کام کرنا چھوڑ جاتے ہیں۔ ڈاکٹر سلوشن ٹیپ لگا کے اس کی آنکھیں بند کرتا ہے تو وہ سو جاتا ہے، اور پھر جب اس نے آنکھ کھولنی ہوتی ہے تو سلوشن ٹیپ لگا کے آنکھیں کھولتا ہے۔ تو کسی نے اوناسس سے پوچھا کہ تیری زندگی کی سب سے بڑی خواہش؟ اس نے کہا کاش میں اپنی آنکھیں اپنی مرضی سے کھول سکوں۔ تو کہا اس کے لیے تجھے دولت لگانی پڑے تو کتنی دولت جھونک سکتا ہے؟ اس نے کہا ساری دولت لگا دوں گا، کاش کہ میں اپنی آنکھیں تو اپنی مرضی سے کھول سکوں۔ ہم تو اپنی آنکھیں اپنی مرضی سے کھولتے ہیں۔ ہمارے اندر تنفس کا نظام ہے، انہضام کا سسٹم ہے، عضلاتی نظام ہے، اتنی کائنات ہے، ہم نے کبھی تفکر اور تدبر بھی نہیں کیا ہمارے مالک نے ہمیں کیا کیا دیا ہے۔ تو کہا کہ تجھے توازن دیا، تجھے اعتدال دیا، تجھے حسن دیا، تجھے شکل دی، بلکہ ایک آگے چل کے ایک دوسرے مقام پہ پورا کہ ثم اماتہ فاقبرہ، اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی بطور نعمت گنوایا کہ میرا شکر مان کہ میں نے تجھے موت دی۔ اگر تجھے موت ہی نہ دیتا بتا کیا کرتا؟ بڑھاپا آ گیا تھا، ارذ العمر آ گئی تھی، اڑ جاتا۔ اب وہی بچپن پلٹ کے دوبارہ بڑھاپے میں آ گیا۔ وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسُهُ فِي الْخَلْقِ، سورہ یاسین۔ ہم جب لمبی عمر دیتے ہیں تو پلٹ کے پھر وہ بچپنا لے آتے ہیں۔ دانت گر گئے، پھر سخت چیز میدے میں اتار نہیں سکتا، میدا کمزور ہو گیا، بولو براز پھر چارپائی کے اوپر، مشکل بن گئی، زندگی سے تنگ آ گیا۔ بچپنے میں بولو براز سب کو چارپائی کے اوپر ہوتا تھا تو ماں کے سینے میں ممتا رکھی ہوئی تھی، تو ماں اس ممتا کے تحت کبھی شکایت نہیں کرتی تھی۔ بیٹا معذور بھی ہو تو ماں کی زبان سے کبھی نہیں سنیں گے کہ اللہ میرے بیٹے کو پردہ دے دے، اور نہ ماں کے سامنے یہ بولنے کی کوئی جرت کر سکتا ہے۔ لیکن جب والدین بوڑھے ہو جاتے ہیں اور ڈاکٹر بھی جواب دے دیتے ہیں اور چارپائی پہ بولو براز مشقت بن جاتی ہے، تو اولاد پھر یہ تو ضرور کہتی ہے کہ دعا کرو اللہ ماں باپ کو پردہ دے دے، لیکن ماں باپ نے کبھی پردہ نہیں مانگا تھا اولاد کے لیے، چاہے جتنی بھی حیثیت میں ہو۔ اللہ اکبر، وہ مشکل وقت آ گئی، یہ ارذل عمر ہے۔ پھر پلٹ کے بچپنا آ گیا، ایک گلاس پانی کے مانگنے کے لیے پوری توانائیاں صرف کرنی پڑتی ہیں، پھر آواز نکلتی ہے، پھر آنکھیں انتظار کرتی ہیں کوئی 2 گھونٹ پانی لے آئے، پھر وہ پانی پیش کرتا ہے، تو پھر پوری ہمت لگا کے اس پانی کو جو ہے وہ حلق سے نیچے اتارنا پڑتا ہے، کتنی مرتبہ سانسیں لینی پڑتی۔ اب گھر والے تنگ آ گئے، بابے کو اندر سے باہر برآمدے میں ڈال دیا کہ بچہ بابا کھانستا ہے اور بچے ڈسٹرب ہوتے ہیں، امتحان سر پہ، نوکر مقرر کر دیا۔ اب اتنی مشکل بن گئی کہ وہ کہتا ہے یا اللہ مجھے موت ہی دے دے۔ اللہ فرماتا ہے ثم اماتہ، ہمارا شکر مان کے ہم نے تجھے موت دی، اگر اس مرحلے میں ہم تجھے موت بھی نہ دیتے بتا کیا کرتا؟ ہنس گیا تھا نا، گھر والے بھی تنگ آ گئے، ان کے چہروں سے بیزاری کو تو محسوس کر لیتا۔ اب اس وقت اگر ہم تجھے موت نہ دیتے، سارے پیار اور ساری محبت کے باوجود تو کتنی مصیبت میں پھنس گیا تھا۔ اللہ کہتا ہے ثم اماتہ، شکر مان میرا کہ میں نے تجھے موت عطا کی۔ پھر آگے کیا فرمایا؟ فاقبرہ، بکری بھی تو مری تھی، گھسیٹ کے روڑی پہ ڈال دیا، جانور بھی تو مرے تھے، گھسیٹ کے گڑھے میں پھینک دیا، لیکن کہا نہیں ثم اماتہ فاقبرہ، جو ہی مرا دوبارہ پھر تو محبوب بن گیا۔ اب سارا شہر تیرا منہ دیکھنے آ رہا ہے، ذرا سوچ، تیرا منہ دکھانے کے قابل ہے؟ ساری زندگی اللہ کے حکموں کو توڑا، لیکن ایک دم پھر محبت جاگ پڑی، محبت آنسو بن کے بہنے لگی، زمانہ دور دور سے آنے لگا۔ پھر کہا کہ اب یہ شاہکار ہے میرا، اس کو یوں ہی نہیں پھینکنا جس طرح گدے کو پھینکا تھا، بکری کو پھینکا تھا، کہا اس کو غسل دو، اس کے انگ انگ پہ خوشبو ملو، چٹے لباس کا کفن دو، اس کا جنازہ اٹھاؤ۔ ایک آدمی نہیں اٹھائے گا، ایک آدمی بھی تو اٹھا سکتا تھا، کہا نہیں 4 آدمی اٹھائیں، اور ان کو بھی کہا کہ کندھا بدلتے رہنا، اور پھر کہا تیز نہ چلنا میرے شاہکار کو جھٹکا نہ لگ جائے۔ کیا اعزاز ہے، کیا تکریم ہے، کیا پروٹوکول ہے۔ اب جنازہ آ گیا قبرستان کے اندر، امام کعبہ بھی ہو تو وہ پیچھے کھڑا ہوگا، جنازہ آگے ہوگا،
वक्त का गौस भी हो तो पीछे खड़ा होगा, इसका जनाजा आगे होगा। ये तेरा प्रोटोकॉल है, ये एजाज है, ये तेरी तकरीम है। कहा इसके लिए छोटा सा घर बनाओ, फिर उसके अंदर दफन करो, फिर कहा इसके ऊपर फूल डालो, फिर खड़े होकर दुआएं मांगे, इल्तिजाएं करे, ए इंसान तूने मेरे साथ क्या किया और मैंने तेरे साथ क्या किया। कितनी इज्जत अफजाई, कितनी तकरीम। सुम्मा अमातहु फअकबरा। तो आप पलट के अपने मालिक की दहलीज पे आ जा। वो ना हो कि कल पछताए, लेकिन कल का पछताना सवाए हसरत बढ़ाने के अलावा और कुछ नहीं होगा। आज का पछतावा कल की बेहतरी का जामिन हो सकता है। वक्त पर काफी है एक कतरा भी आबे खुश हंगाम का। जल गया जब खेत बरसमी तो फिर किस काम का। आप देहात के रहने वाले हो, आप तो जानते हो कि जब जमीन वत्तर में होती है तो उस वक्त बीज डाल लें तो फिर पौधा कितनी तेजी के साथ ग्रोथ करता है, लेकिन जब जमीन वत्तर से निकल जाए तो फिर कोई फायदा नहीं होता। आज जिंदगी की जमीन वत्तर में है। आज सावी ने खुले रावी ने इंज टोक नोखड़े टोकदे नहीं, टुर पवें ते फासले मुक जांदे, घर बैठिया पैंडे मुक दे। आज उठने वाला हर कदम तुम्हें मंजिल से करीब कर देगा, और कल का पछतावा सवाए हसरत, दुख और अजियत बढ़ाने की और कुछ नहीं होगा। या लईतानी कद्दम तो लिहायाती, ये कुरान ने कहा कि वो चीख चीख के कहेगा, हाय मैं उस जिंदगी को यहां भेज दिया होता पहले, लेकिन फिर क्या फायदा। बल्कि मैंने तो पढ़ा है कि कयामत के दिन नेकोकार भी पछताएंगे। बदकारों का पछताना तो समझ में आता है, नेकोकार क्यों पछताएंगे। जब अपने अच्छे आमाल की जजा देखेंगे तो वो पछताएंगे। जो चंद लम्हे जाया कर दिए वो भी क्यों जाया कर दिए, वो भी उसकी याद में, उसके जिक्र में, उसकी मोहब्बत में गुजर दिए होते। तो आज वक्त है, आज फुर्सत है, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे। कल कयामत को न मानेंगे अगर मान गया, उस दिन तो हर कोई मानेगा, लेकिन आज का पछतावा कल की बेहतरी का जामिन हो सकता है। वो एक फकीर था, बाजार में खड़ा रो रहा था, तो एक आदमी ने गुजरते रोक करके कहा, किसी ने मारा है बाबा, मैं पूछ लेता हूँ। कहा नहीं कोई ऐसी बात नहीं, तो क्यों रो रहे हो। उसने कहा बस इनके रवैये ने रुला दिया। क्या मतलब। कहा गुजर रहा था, इनको दुनिया में खोए हुए देखा तो मेरे दिल में ख्याल आया कि इन बंदों की रब की सुलह न करवा दूं। तो उसने हैरत से पूछा फिर क्या हुआ। कहा मैंने उससे बात की। उसने कहा ले आ मेरी तहलीज पे, मेरी चौखट पे, एक आंसू से सारे गुनाह धो डालूंगा। मैं बड़ा खुश हुआ, मैंने इनसे बात की, ये उल्टा मेरा मजाक उड़ा। जा बाबा काम कर, कहां से आ गया, तुझे क्या पता ये दुनिया और दुनियादारी और दुनिया के मामले, ये कारोबार हयात, जा मौज कर। वो तो मान गया था, यही नहीं माने। 2 4 5 दिन गुजरे तो वही शख्स दोबारा गुजरा, तो कब्रिस्तान में वही बाबा खड़ा रो रहा था। तो वो फिर रुका, कहा कि बाबा बाजारों में भी रोता है, कब्रिस्तानों में भी रोता है, आज क्या माजरा हुआ। कहा उनसे मायूस हो गया था तो आज मैं इधर आ गया, तो मैंने सोचा इनकी कब्रिस्तान वालों की रब की सुलह करवा दूं। तो उसने कहा कि जो है फिर क्या हुआ। उसने कहा मैंने इनसे बात की, उन्होंने कहा हम तैयार हैं, लेकिन उससे बात की तो वो नहीं माना। आज वो मान रहा है और कल वो नहीं मानेगा। आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल कयामत को न मानेंगे अगर मान गया। आज का पछतावा कल की बेहतरी का जामिन बन सकता है। ये थोड़ी जिंदगी है, ये टूट के बिखर जाने वाला ख्वाब है। कुछ नहीं है इस दुनिया की हकीकत। चीज दुनिया है क्या। आज खुदा गाफिल बुदन, ये खुदा से गाफिल होने का नाम है। अल्लाह की गफलत मौत है। अपने आप को अल्लाह की दहलीज पे रखो, फिर ये दुनिया नहीं है। तुम्हारा कमाई करके ला के बीवी के मुंह में लुकमा रखना भी दीन कहलाएगा। बस अपने दिल के किबले को दुरुस्त करना है। ये थोड़ा वक्त है, जिंदगी टूट रही है। हम समझते हैं हम बड़े हो रहे हैं, लेकिन हकीकत में हम छोटे हो रहे हैं। जो कुरान ने कहा इन्नल इंसान लफी खुस्र, बेशक इंसान खसारे में है। तो एक बुजुर्ग थे फरमाते मुझे समझ नहीं आती थी इंसान खसारे में कैसे। मैं समरकंद के बाजार से गुजर रहा था और एक आदमी फट्टे के ऊपर रख के बर्फ बेच रहा था और साथ आवाज लगा रहा था। आजकल तो ये पापड़ बेचने वाले भी आवाज लगाते हैं, तो वो फट्टे के ऊपर बर्फ रख के बेच रहा था और आवाज लगा रहा था। और आवाज क्या थी, इरहमू अला मन यज़ूब रासु मालिही, वो गुजरने वालों मेरे पे तरस खाओ, मैं ऐसा ताजिर हूं जिसका रासुल माल पिघलता जा रहा है। क्योंकि बर्फ एक ऐसा सौदा है जो गाहक का इंतजार नहीं करता। आप कोई और चीज बेचते हैं, कपड़ा बेचते हैं, हो सकता है कल दुआने महंगा हो जाए। आप पेट्रोल बेचते हैं, आज नहीं बिक्री हुई, कल हो सकता है पड़ा 10 रुपए ऊपर चला जाए, आप करोड़ों के फायदे में चले जाएं। लेकिन बर्फ अगर महंगी भी हो गई तो कल बर्फ ही नहीं होगी। तो वो फट्टे के ऊपर रख के बर्फ बेच रहा था और साथ आवाजें दे रहा था, इरहमू अला मन यज़ूब रासु मालिही, आओ मेरे पे तरस खाओ, मुझसे बर्फ का एक टुकड़ा लेते जाओ, मैं ऐसा ताजिर हूं जिसका रासुल माल पिघलता जा रहा है। वो कहते मेरे कदम रुक गए और मैंने उसको कहा मुझे इन्नल इंसान लफी खुस्र का तर्जुमा समझ में आ गया। जिस तरह तेरी बर्फ पिघलती जा रही है, मेरी जिंदगी पिघलती जा रही है। तेरी बर्फ कतरा कतरा पिघल रही है और मेरी जिंदगी सांस सांस पिघल रही है। और अगर तू इस बर्फ को भी बेच ले तो इसके बदले में दिरहम, दीनार, गल्ला, पालचा जात कुछ ले ले तो तुझे 4 आने बच जाएंगे। और मैं इन सांसों के बदले दरूद पढ़ लूं, इन सांसों के बदले कयाम कर लूं, किसी दुखी के सर पे हाथ रख दूं, किसी जरूरतमंद के काम आ जाऊं, सजदा कर लूं इन सांसों के बदले, तो ये मेरी सांसें काम आ जाएंगी। वरना तो सो के भी गुजर जाएंगी, आवारगी में भी गुजर जाएंगी। तो ये सांसों की गिनती सैयद नबी मुर्तजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, ये मौत की तरफ उठते हुए कदम है तुम्हारे सांस। कभी आप इशारे पे रुके हो तो वहां गिनती उल्टी चल रही होती है, 60 से 50 से 20 से नीचे आ रही होती है।
गिनती जब उल्टी चलती है तो बहुत जल्द जीरो पे आ जाती है, और जब जीरो पे आ जाती है तो फिर रुका नहीं जाता। अल्लाह अकबर, ये 60 से 70 से 50 से ये माह साल की गिनती उल्टी चल रही है। हम समझते हैं हम बड़े हो रहे हैं लेकिन छोटे हो रहे हैं, और जब जीरो पे आए तो उसी का नाम तो मौत है। फिर कोई रोक नहीं पाएगा, कोई ताकत नहीं है कि उसको रोक सके। तुम बुरूजे मुशय्यदा मजबूत कलों में भी चले जाओ तो वहां भी तुम्हें मौत उचक लेगी आके। इससे रुस्तगारा नहीं, इससे छुटकारा नहीं। इकबाल ने कहा था मौत है हंगामा आ रहा कुल ज़मे खामोश में, डूब जाते हैं सफीने मौज की आगोश में। मौत तुम्हें पकड़ लेती है लोग, मौत तुम्हें मजबूत जो है वो कलों के अंदर भी उचक के ले जाती है। एक मुफक्किर ने कहा था कि अगर मौत से छुटकारा मुमकिन होता तो मैं अपनी मां को न मरने देता, मैं जो है वो अपनी मां को न मरने देता। मेरा सबसे बड़ा जो है वो अजीम रिश्ता था अगर मौत से बचाना किसी को मुमकिन होता। लेकिन मौत जो है वो बहनों से भाई उठा के ले जाती, मौत भाइयों से बहनें उठा के ले लेती, माँ बाप से उनके लाल छीन लेती हैं और औलादों से माँ बाप छीन लेती हैं। तो मौत से तो छुटकारा नहीं है, मौत से तो भाग नहीं सकते, फरार इख्तियार नहीं कर सकते। तो फिर आइए जिंदगी ऐसे गुजारें कि मरने के बाद भी एक खुशगवार जिंदगी हमारा इस्तेकबाल करे। फिर मौत तोहफतुल मोमिन बन जाती है, जो अल्लाह के महबूब ने फरमाया तोहफतुल मोमिन अल मौत। फिर मौत एक भयानक मंजर नहीं रहता, मौत फिर मोमिन के लिए तोहफा बन जाती है। बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का आखिरी वक्त आता है तो उनकी ज़ौजा सराहने बैठी और सांस टूटने लगती है तो वो कहते हैं वाह हुस्न हो, हाय अफसोस मेरा शौहर मुझसे जुदा हो रहा है। तो बिलाल हबशी की भी सांसें बाकी थी। आपने पलट के कहा क्या क्या बोल रही है? कहा आप जुदा हो रहे हैं, तुम ये कहना बनता है मेरा। कहा ये ना कहो बल्कि कहो वाह तरबा हो गदन अल का मोहम्मदन व असहाबा हो। कहो मुबारक हो, मैं तो अपने आका मोहम्मद अरबी से मिलने के लिए जा रहा हूं। फिर मौत तोहफा बन जाती। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जब अल्लाह का पैगाम इजराइल लेकर आता है कि मैं रूह कब्ज करने के लिए आया हूं, तो हजरत इजराइल कहते हैं अजीब बात है, रब मुझे अपना खलील भी कहता है, और कभी ऐसा हुआ है कि कोई यार भी यार की मौत चाहे? वो मुझे अपना खलील कहते हैं गूढ़े यार को, वो मुझे खलील कहता है और फिर तुझे भेज दिया कब्जे रूह के लिए, कोई यार भी यार की मौत चाहता है? कहा मैं तो हुक्म का पाबंद हूं। वापस गए और कहा मालिक तेरे खलील का तेरे नाम ये पैगाम है। तो कहा फिर जा और मेरे खलील को जाके मेरा सलाम दे, और साथ कहना कभी ऐसा भी हुआ है यार यार को बुलाए और यार मिलने ना आए? तो रूह बेचैन हो गई, कहा देर ना कर, जल्दी जल्दी कब्ज कर ले। तो जब जिंदगी उसकी मंशा के मुताबिक गुजारी होगी फिर मौत भयानक मंजरनामा नहीं होगा। अल्लाहुम्मा बिर रफीक लाला, ये मेरे हुजूर के आखिरी लफ्ज है। अल्लाह पर इख्तियार दिया जाता है तो कहते हैं मालिक मैं तेरे हुजूर आना चाहता हूँ। तो फिर ये जहां भी, फिर वो जहां भी बंदा मोमिन का होता है, वरना ये जहां भी कैद खाना और वो जहां भी अजियतों से भरा हुआ। आइए जो मुख्तसर जिंदगी अल्लाह ने हमें वदियत की है उस जिंदगी को अल्लाह और उसके रसूल की याद के मुताबिक बसर करने का अज़्म मुसम्मम करें, और अल्लाह की बारगाह में इस दुआ के साथ हम रुखसत होते हैं कि अल्लाह जल्ला शानहू हमारे मोहतरम की वालिदा माजिदा को अल्लाह करवट करवट जन्नत की बहारें नसीब फरमाए। अल्लाह ताला उनकी कब्र को वसी, कुशादा, मुनव्वर, खुशबूदार और ठंडा करे, इन्हें सब्र की तौफीक दे और उनकी बरज़खी ज़िंदगी के कवायद अपने करम से दुरुस्त फरमाए।